السلام علیکم دوستو، پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان سیکنڈ ٹیسٹ میچ کا تیسرا دن تاخیر کا شکار ہو گیا۔ ویسٹ انڈیز کی سب سے بڑی بےمانی پکڑی گئی۔ ویسٹ انڈیز یہ میچ ہارنا نہیں چاہتا بلکہ ڈرا کروانا چاہتا ہے، جس کی وجہ سے مختلف بہانے بنا رہا ہے۔ یہ میچ کون جیتے گا اور کب سٹارٹ ہوگا، اس حوالے سے آپ لوگوں کو آگاہ کرتے ہیں۔ لیکن اگر اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ہر بندہ اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دے۔ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ دوسرے ٹیسٹ میچ کے تیسرے دن بارش مکمل طور پہ نہیں ہوئی، دھوپ نکلی ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ویسٹ انڈیز بولنگ نہیں کروانا چاہتا، اس کی وجہ سے وہ صرف میچ کو ڈرا کروانا چاہتا ہے۔